अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ लोग बग़ैर किसी ओहदे के भी दिलों पर राज करते हैं और कुछ के पास सब कुछ होने के बावजूद कोई उन्हें दिल से नहीं चाहता, कोई उन्हें दिल से इज्जत नहीं देता। इसके पीछे राज क्या है? हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, इंसान को इंसान से वही चीज़ जोड़ती है जो अल्लाह से जोड़ती है। यानी दिलों की दुनिया में ताकत नहीं, इखलाक, नीयत और किरदार हुकूमत करते हैं। आज हम सीखेंगे वो 4 उसूल, 4 ऐसे राज और ऐसे काम कि जिन्हें आप अपनी ज़िंदगी में अगर अपनाएंगे तो दिलों पर हुकूमत करना सीख जाएंगे। और जो लोग दिलों पर हुकूमत करते हैं वो असल में कामयाब लोग हैं। और आज हम वो 4 काम आपके साथ बयान करेंगे हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात और गहरी बसीरत की रोशनी में, कि जो आपको लोगों के दिलों का बादशाह बना सकते हैं। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात हमें एक गहरा सबक देती हैं। सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, तुम्हारी पहचान तुम्हारा किरदार है, तुम्हारा नाम नहीं। हम दुनिया में इज्जत, मोहब्बत और मुकाम चाहते हैं, लेकिन रास्ता गलत चुन लेते हैं। हम समझते हैं कि पैसा इज्जत दिलाता है, ताकत लोगों को झुकाती है, लेकिन हकीकत ये है कि दिल सिर्फ मोहब्बत से जीते जाते हैं। दिलों पर हुकूमत मोहब्बत से की जाती है, और जब हम दिलों पर हुकूमत करना सीख जाते हैं तो फिर दुनिया खुद झुक कर हमें सलाम करती है। आज हम हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात और अक़वाल की रोशनी में देखेंगे कि कौन से ऐसे 4 राज, 4 उसूल हैं, 4 ऐसे काम हमें अपनी ज़िंदगी में अपनाने हैं जिनसे हम दिलों पर हुकूमत करना सीख सकते हैं। और पहला उसूल, पहला राज, पहला काम जो हमें अपनी ज़िंदगी के अंदर करना है वो ये है कि नर्म मजाजी दिलों का दरवाज़ा है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, नरमी वो ताकत है जो सख्त से सख्त दिल को भी मोम कर देती है। नाज़रीन मोहतरम, ज़रा यहाँ पर तसव्वुर कीजिए कि आपको कौन सा इंसान पसंद आता है, वो जो हर वक्त गुस्से में रहता है या वो जो मुस्कुरा कर बात करता है, जिसके चेहरे पर हमेशा मुस्कुराहट और लहजे में नरमी होती है। नर्म लहजा अपनाएं, गुस्से को पी जाएं, मुआफ़ करना सीखें। और यहाँ हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब का बड़ा खूबसूरत कौल फरमाते हैं, जो शख्स मुआफ़ करना सीख लेता है वो दिलों का अमीर बन जाता है। यानी जिसने मुआफ़ करना सीख लिया उसने दिलों पर हुकूमत करना सीख ली। और हकीकत ये है कि नरमी कमज़ोरी नहीं, ये वो ताकत है जो दिलों को फतह करती है। जब आप अपने अंदर नर्म मजाजी पैदा करते हैं तो आप दिलों को फतह करना सीख लेते हैं। ये पहला उसूल है, ये पहला राज है और पहला काम है जो हमें हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब के अक़वाल की रोशनी में मिलता है कि जब इंसान नर्म मजाजी इख्तियार करता है तो वो दिलों को जीतना शुरू कर देता है। दूसरा बड़ा उसूल, बड़ा राज, बड़ा काम जो हमें अपनी ज़िंदगियों के अंदर अमली तौर पर अपनाना है ताकि हम लोगों के दिलों पर हुकूमत कर सकें, और वो राज है इखलास, खामोश जादू है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, इखलास वो सच है जिसे अल्फाज की ज़रूरत नहीं होती। आज का इंसान सब कुछ दिखावे के लिए करता है, यानी उसके हर अमल में कहीं ना कहीं रियाकारी का अमल मौजूद होता है। नेकी भी, मोहब्बत भी, रिश्ते भी, लेकिन दिल सब जानता है। नीयत साफ करें, किसी से मतलब के लिए नहीं, अल्लाह की खातिर जुड़े, छोटे काम भी दिल से खलूस के साथ करें और हमेशा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए करें। जब इंसान की नीयत में इखलास होता है तो लोग खुद ब खुद उसे झुक कर सलाम करते हैं। और हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब का बड़ा खूबसूरत
گہرا قول ہے، فرماتے ہیں جو اللہ کے لیے جھکتا ہے دنیا اس کے لیے جھک جاتی ہے۔ یعنی جب آپ کے عمل میں اخلاص ہوگا، آپ چاہے کسی کے لیے بھی کوئی بھی بھلائی کا کام کر رہے ہیں، کسی کے لیے بھی کوئی آسانی پیدا کر رہے ہیں، لیکن اس عمل میں اخلاص ہے اور اللہ کی خاطر اخلاص ہے، تو پھر آپ لوگوں کے دلوں پر حکومت کرنا سیکھ جاتے ہیں۔ اور یاد رکھیں محترم سامعین، اخلاص وہ روشنی ہے جو بغیر بولے دلوں تک پہنچ جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ تیسرا بڑا اصول، بڑا راز، بڑا کام جو ہمیں اپنی زندگیوں میں پریکٹیکل اپنانا ہے تاکہ ہم لوگوں کے دلوں کو جیت سکیں، لوگوں کے دلوں پر حکومت کر سکیں، اور پھر دنیا ہمیں خود جھک کر سلام کرے اور ہمارے کردار کو ہمیشہ اپنی زندگیوں میں یاد رکھے۔ اور وہ تیسرا بڑا اصول ہے دوسروں کو اہمیت دینا، اور سب سے بڑا راز عزت کا یہی ہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں انسان کو سب سے زیادہ خوشی اس وقت ملتی ہے جب اسے اہم سمجھا جائے۔ ہم سب چاہتے ہیں کوئی ہمیں سنے، ہمیں سمجھے، ہمیں اہمیت دے، تو پھر آپ کیوں نہ پہل کریں؟ جب یہ تمام چیزیں ہم اپنے لیے چاہتے ہیں تو پھر ہم یہ تمام چیزیں دوسروں کے لیے کیوں نہیں کر سکتے؟ لوگوں کی بات توجہ سے سنیں، ان کی تعریف کریں، ان کو اہمیت دیں، ان کے دکھ سکھ میں شریک ہوں۔ اور حضرت واصف علی واصف صاحب کا یہاں پر بڑا خوبصورت قول ہے، فرماتے ہیں جو دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے اللہ پاک اس کے لیے راستے آسان کر دیتا ہے۔ اور حقیقت میں سچ یہ ہے ناظرین محترم، سرکار واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں آپ جتنی عزت دیں گے اتنی ہی آپ کو واپس ملے گی۔ یعنی دلوں پر حکومت کرنا اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں تو پھر پہلے لوگوں کو عزت اہمیت دینا شروع کر دیں، واپس پلٹ کر یہی چیزیں آپ کے پاس آئیں گی۔ اور چوتھا بڑا اصول، بڑا راز، بڑا کام جو آپ کو اپنی زندگیوں میں اپنانا ہے، اگر آپ لوگوں کے دلوں پر حکومت کرنا چاہتے ہیں، لوگوں کے دلوں کو جیتنا چاہتے ہیں اور ہمیشہ لوگوں کے دلوں میں زندہ رہنا چاہتے ہیں، تو سرکار واصف علی واصف صاحب کا یہ چوتھا اصول، ان کی اقوال، ان کی تعلیمات اور ان کی بصیرت کی روشنی میں جو ہمیں ملتا ہے وہ ہے خود کی اصلاح اصل میں انقلاب ہوتا ہے۔ سرکار واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں انقلاب باہر نہیں، انسان کے اندر آتا ہے۔ ہم ہمیشہ دوسروں کو بدلنا چاہتے ہیں، یہ ٹھیک ہو جائے، وہ بدل جائے، لیکن اصل تبدیلی کہاں ہے؟ اپنے اندر۔ اپنی غلطیوں کو مانیں، روز خود کا احتساب کریں، خود کو سکھاتے رہیں اور سیکھنے کا عمل اپنی زندگی میں جاری رکھیں۔ اور حضرت واصف علی واصف صاحب کا بڑا خوبصورت قول اور گہرا قول فرماتے ہیں جو خود کو پہچان لیتا ہے وہ رب کو پہچان لیتا ہے۔ اور ناظرین محترم ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ آپ کی بہتری ہی آپ کی پہچان بنے گی۔ جس طرح سے آپ اپنی ذات کی اصلاح کرتے جائیں گے اور سمجھتے جائیں گے اپنے آپ کو اور اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے جائیں گے، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کو لوگوں کے ساتھ کس طرح سے ڈیل کرنا ہے۔ اور جب یہ بات آپ سمجھ جاتے ہیں، سیکھ جاتے ہیں، تو پھر آپ لوگوں کے دلوں کو جیتنا سیکھ جاتے ہیں، لوگوں کے دلوں کو فتح کرنا سیکھ لیتے ہیں۔ اور دلوں پر حکومت کرنے کے لیے یہ چار کام، یہ چار اصول، یہ چار راز جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات کی روشنی میں ملتے ہیں، اگر آپ ان پر عمل کر لیتے ہیں اپنی زندگی کے اندر تو آپ واضح طور پر دیکھیں گے کہ لوگ آپ کو جھک کر سلام کر رہے ہیں، لوگ آپ کو دور سے آتا ہوا آپ کو عزت دے رہے ہیں، آپ کو اہمیت دے رہے ہیں، آپ کی بات کو سن رہے ہیں۔ اور یہی اصول ہیں جن کی وجہ سے ہم دلوں پر حکومت کرنا سیکھ جاتے ہیں۔ ناظرین محترم، اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کو دل سے چاہیں، آپ کی عزت کریں، آپ کے لیے دعائیں کریں، آپ کو اپنے دلوں میں زندہ رکھیں، تو یاد رکھیں یہ چار اصول: نرم مزاجی اپنائیں، اپنی ذات کے اندر اخلاص پیدا کریں اور دوسروں کو اہمیت دیں، دوسروں کو عزت دیں اور خود کو بہتر بنائیں، خود کی اصلاح کریں۔ اور حضرت واصف علی واصف صاحب کا
آخری اور خوبصورت جو پیغام ہے، فرماتے ہیں دل جیتنا سیکھ لو، دنیا خود جیت جاؤ گے۔ یعنی جو دلوں کو فتح کر لیتا ہے، پھر دنیا اس کو جھک کر سلام کرتی ہے، پھر دنیا آپ خود بخود جیت جاتے ہیں۔ ناظرین محترم، اگر یہ اصول آپ اپنی زندگیوں کے اندر اپناتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دلوں کو فتح کرنا سیکھ جائیں گے۔ اگر آپ کو یہ باتیں دل کو لگی ہوں تو صرف سن کر نہ چھوڑیں، انہیں اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور ایسے ہی دل کو جگانے والے پیغامات کے لیے چینل وصل حق کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔